सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ पंच और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। नाजरीन, पाकिस्तान में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों, अफगान शहरियों और अफगान सिटीज़न कार्ड होल्डर्स के इनखला की डेडलाइन में सिर्फ 19 दिन बाकी रह गए हैं। 31 मार्च आखिरी तारीख मुकर्रर की जा चुकी है और हुकूमती मौक़िफ़ वाज़ेह है कि गैर कानूनी मुकीम अफराद की वापसी नागुज़ीर है, क्योंकि मुल्क में दहशतगर्दी, बदअमनी और जराइम के बढ़ते वाक़यात में अफगान सरजमीन से मुदाखलत के शवाहिद मुसलसल सामने आ रहे हैं। जबकि अक़वाम मुत्तहिदा की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक भी अफ़गान तालिबान दहशतगर्द ग्रोहों को माली और लॉजिस्टिक मदद फराहम कर रहे हैं और गुज़श्ता साल कलअदम TTP ने पाकिस्तान में 600 से ज़ायद हमले किए हैं। पाकिस्तान के बार बार मुतालबात के बावजूद तालिबान इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहे। ऐसे दहशतगर्दी कैसे रुकेगी, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ एनालिस्ट हमारे मौजूद हैं, एहतशामुल हक साहब और ज़ाहिर शाह शराजी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एहतशाम साहब। अच्छा, ये मामला जो है ये काफ़ी टाइम से चल रहा है, हम देख रहे हैं। कुछ टाइम पहले भी इस तरह इनखला की जो चीज़ें थी वो हमारे सामने आई। अच्छा, बताइएगा ये कि अफ़गान बाशिंदों के इनखला के हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है और अफ़गान हुकूमत से इस बारे में बातचीत की जा रही है? देखें ना, ये 40 साल से अफ़गान महाजरीन का एक मसला या अफ़गान का मसला जो है ना हमारे यहाँ चल रहा है। इसमें आपने देखा 2 बड़ी जंगें, रूस वाली भी और फिर ये अमेरिका वाली भी हुई, और उसकी वजह से हमने देखा कि ये बेशुमार जो अफ़गान हैं कोई रेफ्यूजीज़ की शक्ल में, कोई किसी शक्ल में पाकिस्तान में रहे। लेकिन ये फिर आपने देखा ये एग्जैक्टली नवंबर 2023 में एक कम्प्रिहेंसिव एक प्रोग्राम बनाएगा, इलीगल फॉरेन रिपैट्रिएशन प्रोग्राम, जिसके तहत ये तय किया गया कि जी ये कट ऑफ डेट जो है ना इसकी 31 मार्च 2025 होगी। उसके बाद तमाम अफ़गान जो है लीगल इलीगल सबको निकाल दिया जाएगा। इसमें 9 लाख, बल्कि एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो 9 लाख के करीब डॉक्यूमेंटेड अफ़गान जो है ना उनकी भी वापसी हर सूरत में ये होनी है। ये अब सवाल ये पैदा होता है कि जी ये इतने अरसे से पाकिस्तान को इस नासूर का सामना करना पड़ रहा है, दहशतगर्दी का। अब तो देखा जाए तो KP और बलूचिस्तान दोनों ही जो है ना वो इस आग में जल रहे हैं। आज बाय द वे अनम कौमी असम्बली में इसकी एक बड़ी मुत्तफ़िका करारदाद भी मंजूर कर ली गई कि जी इसको कंडेम किया गया, ये जो जाफ़र एक्सप्रेस वाले मामले को। लेकिन सवाल ये कि क्या ये काफ़ी है? लोग तो तवक्को कर रहे हैं कि भाई ये कोई बाकायदा जब तक हिकमत अमली नहीं बनेगी, कम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन नहीं बनेगा, ये चीज़ें ख़त्म नहीं होगी। बहरहाल ये इस लिहाज से तो बड़ा अहम है कि जो जाफ़र एक्सप्रेस वाला हमला है, जो अटैक है, इसमें भी शवाहिद मिल रही है इनके मुलव्विस होने के। देखिए, तालिबान हैंडलर तो वो वहाँ पे अफ़गानिस्तान में ही बैठे हैं, वो तो कॉल इंटरसेप्ट जो की गई हैं वो तो बड़ा वाज़ेह तौर पे बता रही हैं कि ये सारा कुछ वहीं से तय किया जा रहा था और सारी चीज़ें जो है ना हुकूमत पाकिस्तान को मिल गई हमारी एजेंसीज़ को। अब देखिए मसला क्या है। अब मसला है कि ये इलीगल अफ़गान जो है ना ये दे आर वन ऑफ द मेजर रीज़न, मेजर काजेज़ ऑफ टेररिज्म पाकिस्तान में। इसके अलावा ड्रग्स देख लें, मनशियात देख लें, चाइल्ड लेबर देख लें, सारा ट्रांसपोर्ट का काम जो है ना इनके हाथों में है। अब मेरी इत्तला है आनम के अब इस मसले पे आर्मी चीफ़ ने बाकायदा कहा है कि जी मैं 31 मार्च के बाद मुझे कोई अफ़गानी इस्लामाबाद में नज़र नहीं आना चाहिए। यही हदायत जो है ना वो बाकी सूबों को दी गई हैं। अब सवाल ये कि क्या मुमकिन होगा? बज़ाहिर तो लग रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान का एक रिजॉल्व है, पॉलिटिकल बिल है, क्योंकि ये एक वजह बन गई है। हमने देखा माजी में बेशुमार लोगों को रखा गया। पिछली हुकूमत में आपने देखा 25,000 लोगों को दोबारा लाए, उनको जनाब आबाद किया गया अपना अफ़गानियों को और उनकी फैमिलीज़ के साथ, और दहशतगर्दी उन्हीं के ज़रिए हुई। अब सवाल ये कि क्या पाकिस्तान ये कर पाएगा? मेरा ख्याल है इसके लिए चारों सूबों और एक फेडरल गवर्नमेंट के दरमियान इफेक्टिव एक कोऑर्डिनेशन किए बगैर ये शायद इतना मुमकिन ना हो। लेकिन अब क्योंकि अफ़गानियों को पता चल गया, तालिबान को पता चल गया कि इस मसले पे पाकिस्तान का ज़ीरो टॉलरेंस है, हर सूरत में लोगों को वापस लेके जाना है, तो उनको एक तकलीफ़ ये भी है माज़रत के साथ अनम के ये जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की वजह ये भी है, वो ये कह रहे हैं कि जी क्यों पाकिस्तान से आप इनको वापस भिजवा रहे हैं। वो तो क्लेम करते रहे हैं कि जी ये तो अपना जेलम तक का इलाका हमारा इलाका है, मानते ही नहीं है ये इंटरनेशनल बॉर्डर को जना। अब सवाल ये है कि जी मामला कब तक रहेगा, कैसे रहेगा? मेरा ख्याल है अब वक्त आ गया कि इस मसले पे जब तक आप पूरी तरह से एक रिजॉल्व नहीं दिखाते सूरत हाल कब नहीं होगी। जी जी जी
یہ اس صورتحال پر کس طرح سے کنٹرول کیا جائے گا؟ اچھا، ظاہر شاہ شیرازی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ظاہر شاہ شیرازی، افغان حکومت اپنی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے سے کیوں نہیں روک رہی؟ صلاحیت نہیں ہے یا پھر ایجنڈا کچھ اور ہے؟ بہت بہت شکریہ انم. میرے خیال میں دو چیزیں تو بڑی واضح ہیں کہ افغان حکومت کے اپنے مسائل ہیں اور وہ اس وقت جو وہاں پہ دہشت گرد گروپ ہیں ان کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے، چاہے فتنہ والخوارج ہے یا دوسرے ٹی ٹی پی ہے، پاکستان کو پریشرائز کرنے کے لیے. اور میرے خیال میں ان کے پاس یہ ایک اچھا ہتھیار ہے کہ وہ ہمیشہ جو ہے اس کو مس یوز کر کے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ پریشر ڈالتے رہے. دوسرا اہم ایشو یہ ہے کہ اس وقت بھی جو سابقہ مجاہدین تھے یا جو گروپس تھے اور خاص طور پر جو ٹی ٹی پی اور دوسرے گروپ جو پاکستان کے اندر ان لوگوں کو پناہ دیتے رہے ہیں جب امریکہ افغانستان کے اندر جنگ لڑ رہا تھا، تو ظاہری بات ہے کہ اب وہ ریسیپروکلی اس بات پہ مضر ہے کہ جو ہے وہ ان کو جو ہے وہاں پہ پناہ دی جائے. اب افغان حکومت نے پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہیں خواجہ آصف، جب ان کی میٹنگ ہوئی تھی کابل میں تو وہ تمام تر ثبوتوں کے ساتھ بات ہوئی. اس کے بعد انہوں نے مطالبہ کیا کہ آپ ہمیں 7 سے 8 بلین ڈالر دیں گے تقریباً ان تمام دہشت گردوں کی ری لوکیشن کے لیے، تو ہم پاکستان کے بارڈر سے دور انہیں غزنی یا کسی دوسرے صوبے میں لے جائیں گے. ایک تو یہ ہوا. دوسرا، اس وقت میرے خیال میں جو ریفیوجی کا ایشو ہے نا وہ بڑا اہم ہے، اور آپ دیکھیں کتنی ٹیکٹفلی انہوں نے بارڈر کو بند کیا ہوا ہے، خاص طور پر تورخم بارڈر اور جو چمن بارڈر ہے. باقی چھوٹے چھوٹے جو راہداریاں ہیں وہ کھلی ہوئی ہیں. مقصد یہی ہے کہ پریشر بڑھا کے بارڈر بند کر کے ان غیر قانونی افغان ریفیوجیز کی واپسی کو روکا جائے. اب دیکھیں میکینزم کا آپ نے پوچھا، اس سے پہلے بھی بات کر رہی تھی آپ کے کیسے ڈیل کرے گا پاکستان کے لیے. بے شک 31 مارچ کی ڈیڈ لائن ذرا مشکل ہے. اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی کی ذمہ داری ہے کیونکہ یہ تقریباً 30 سے 40 لاکھ لوگ ہیں، قانونی غیر قانونی، اور پھر ایک تیسرے قسم کے ریفیوجیز وہ ہیں جو اس وقت اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں پوش ہوٹلز کے اندر، جو امریکہ، برطانیہ، جرمنی اور کینیڈا کے ویزوں کے انتظار میں. تو اب وہ تو پاکستان کی لائبلٹی ہے نہیں. دوسری طرف دیکھیں اس کے اوپر پولیٹیسائزیشن شروع ہو گئی ہے. UNHCR کچھ نہیں کر رہا، UN کا سسٹم کچھ نہیں کر رہا. جو عالمی طاقتیں ہیں جنہوں نے افغانستان کے اندر پچھلے 4 دہائیوں سے جنگیں لڑی وہ دوبارہ افغانستان کو چھوڑ کے بھاگ گئے. اب میکینزم یہ ہونا چاہیے کہ آپ ری لوکیٹ کر رہے ہیں تو اب بارڈر کے قریب جیسے ایران کے اندر ہے کوئی ایسا میکینزم بنانا چاہیے، وہاں پہ ایک عارضی کوئی شہر بنا کے وہاں سے ان کو ریلوکیٹ کرنا چاہیے. طالبان کی مجبوری یہ ہے کہ نہ تو ان کے پاس انفراسٹرکچر ہے، نہ کابل کے اندر کیپیبلٹی ہے، نہ ان کے پاس ریسورسز ہیں. لہٰذا ان کی یہ کوشش رہے گی کہ وہ بارڈر کے اوپر دراندازیاں کروائیں، دہشت گردی کروائیں، پریشر ٹیکٹک کریں اور ایک یا دوسرے طریقے سے بارڈر کو بند کیا جائے تاکہ ان افغان ریفیوجیز کی واپسی جو ہے وہ ممکن نہ ہو سکے. اب دیکھیں تقریباً آلموسٹ 3 ہفتے ہو گئے. جو مین تورخم بارڈر ہے اور چمن بارڈر ہے وہاں سے ری لوکیشن ہونی ہے، واپسی ہونی ہے ان افغان ریفیوجیز کی، لیکن اب تک ہو نہیں سکی. تو میرے خیال میں بڑا چیلنج ہوگا پاکستان کے لیے. بالکل ظاہر شاہ، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بڑا چیلنج ہے. اچھا، یہ جو ٹائم پیریڈ دیا گیا ہے 31 مارچ تک، یہ جو ڈیڈ لائن دی گئی ہے، ہمیں بھی نہیں لگتا کہ اس ٹائم پیریڈ تک یہ سچویشن کنٹرول ہو سکتی ہے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ، اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے اس ٹائم میں اور مزید ٹائم دیا جائے گا افغانیوں کو؟ دیکھیں میرے خیال میں آج آلموسٹ 13 تاریخ ہو گئی. 18 دن کے اندر شاید ان تمام لوگوں کی واپسی مشکل نہیں ہوگی. ہاں، ایک کام ہو سکتا ہے کہ جو اسلام آباد کی حد تک جو لوگ ہیں، خاص طور پر جو ویزا پروسیس کے لیے انتظار کر رہے ہیں، جن کے ویزے آنے اور غیر ملکی، خاص طور پر امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، جرمنی، وہ ان کو ویزا پروسیس نہیں کر کے دے رہے. میرے خیال میں انہیں اسلام آباد سے باہر ری لوکیٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن کہاں ری لوکیٹ کیا جائے گا؟ بارڈر کے قریب پشاور ایک شہر ہے، یا اس کے علاوہ پھر آپ کے پاس کوئٹہ ہے یا چمن ہے. یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے خیال میں اس ڈیڈ لائن کے اندر تھوڑی بہت جو ہے وہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے، کیونکہ لاجسٹکلی اتنے لوگوں کو آل آف سڈن آپ گاڑیوں میں بھر کر بارڈر کے اوپر نہیں لے کے جا سکتے اور آپ ان کو وہاں سے ٹرانسفر بھی نہیں کر سکتے. میرے خیال میں ایک میکینزم کو دیکھنا ہوگا. اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں UNHCR جو ذمہ دار ہے ان لوگوں کی ریپیٹریشن کا، وہ آرام سے تماشائی، خاموش تماشائی بن کے جو ہے پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے. میرے خیال میں پاکستان کی پالیسی بڑی واضح ہے. جو لوگ دہشت گردی میں ملوث ہیں، جو پاکستان کی سرزمین پہ جو ہے دہشت گردی کر رہے ہیں، چاہے وہ کراس دا بارڈر کر رہے ہیں، یہاں سے کر رہے ہیں. اچھا احتشام صاحب، عالمی برادری کا کیا موقف ہے اس حوالے سے، اور افغانستان میں جو موجود TTP کے ٹھکانے ہیں ان پر عالمی برادری کب خاموشی توڑے گی؟ دیکھیں، عالمی برادری کا جہاں تک انم باتوں کی حد تک ہے وہ تو بڑا کہتے ہیں. آپ نے دیکھا کل جو جعفر ایکسپریس کے معاملے کے یورپین یونین نے، یونائٹڈ نیشن نے، امریکہ نے، سب نے زبردست طریقے سے کنڈیم کیا ہے. لیکن جب آتی ہے ذمہ داری لینے کی، اگر یہی دیکھ لیا جائے کہ یہ جو 25,000 کے قریب
کہا جاتا ہے افغانی جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں ویزوں کے انتظار میں. اب یہ تو وہ لوگ ہیں جن کو امریکیوں نے خود لے کے آئے تھے یہاں پہ کہ آپ کو لے کے جائیں گے, وعدہ پورا نہیں کر رہے ان کے ساتھ. تو یہ تو ذمہ داری ان کی ہے, ویزا دیں اور دھڑا دھڑ ایک جس کو کہتے ہیں 25-25 ہزار روپیہ چھوٹے چھوٹے جو ہوٹلز ہیں ان کا کرایہ پے کر رہے ہیں یہ برطانیہ امریکہ جو ہے نا. بھئی آپ یہ اپنی ان کی ذمہ داری لیں, ان کو تو لے کے جائیں یہاں سے, کیوں نہیں لے کے جا رہے. خیر یہ تو اب ہے, دباؤ تو ان کے اوپر بھی بڑا بڑھ رہا ہے اس حوالے سے, کیونکہ اب تو دیکھیں اچھی بات جو مجھے نظر میں آتی ہے کہ جہاں ٹرمپ کے بہت سارے عدم کنٹروورشل فیصلے ہیں دہشت گردی کے حوالے سے بڑا اور اسٹرانگلی فیل کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ داعش خراسان جو ان کو لگتا ہے کہ جو افغانستان میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ جو ہے نا خطرہ امریکہ کے لیے ہو سکتے ہیں اور 9/11 ٹائپ کا کوئی دوبارہ معاملہ بھی ہو سکتا ہے. اس کو دیکھتے ہوئے کاؤنٹر ٹیررزم کا جو پاکستان کے ساتھ ان کا کوآپریشن ہے اس کو بڑھا رہے ہیں, بڑے اگلے لیول تک لے کے جا رہے ہیں, یہ ایک اچھی بات ہے. اگلا سوال اس وقت یہ ہے کہ جو اس وقت کہا جا رہا ہے 3000 کے قریب ہارڈنڈ وہ جو کرمنل بیٹھے ہوئے ہیں TTP کے اندر نورستان اور کچھ قندھار میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی ریلوکیشن کی جو ظاہر شاہ بات کر رہے ہیں یہ بار بار کہنے کے باوجود ان کو نہیں کیا جا رہا. اب تو ان کو باقاعدہ استعمال کیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف. پاکستان نے ان کو ثبوت دے دیے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ان کو اپنا جس کو کہتے ہیں ڈھال کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں, یا ہمارے خلاف جو آپ آبجیکٹو اچیو کرنا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ TTP کے ذریعے ہوں, تو وہ نہیں کیے جا رہے. اب پاکستان کی طرف سے تو بڑا گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. اب سوال یہ ہے جو آپ بات کر رہی ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی لیڈ بائی امریکہ, میرا خیال ہے اب ان کو آگے آنا پڑے گا. اب کیونکہ اگر ان کو لگ رہا ہے کہ جی دہشت گردی, کیونکہ اب تو کہنے والے لوگوں نے ہندوستان میں لوگوں نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ جو یہ سپورٹ کر رہے ہیں پاکستان میں, ان کو یہ چاہیے کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی دن پاکستان کے اوپر یہ قابو پا لیا دہشت گردوں نے تو اگلا ٹارگٹ ہندوستان ہوگا. تو وہاں پہ بھی یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ جو ان کو ہینڈر اور جو پیسہ لگا رہے ہیں ہندوستان اور بڑے حوالے سے ایران کا بھی نام آتا ہے. تو میرا خیال ہے وہ ساری باتیں اپنی جگہ, لیکن انم ہمیں اپنے طور پہ ایز اے نیشن ہمیں اپنے طور پہ, کیونکہ ہمارا یہ مسئلہ ہے, ہمیں اس کو ڈیل کرنا ہے. ہمیں جب تک کوئی جامع پالیسی نہیں لے کے آتے, اب یہ نیکٹا اور نیشنل ایکشن پلان پہ عمل نہیں کرتے, چیلنج ہے اس وقت. اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کے انخلا کی ڈیڈ لائن میں ناظرین صرف 19 دن باقی رہ گئے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ یہ آپریشن 31 مارچ تک کمپلیٹ ہوتا ہے یا پھر اس میں اس وقت میں اضافہ کیا جا سکتا ہے. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں احتشام صاحب جو کہ ہمارے ساتھ نیکسٹ سیگمنٹ میں بھی موجود رہیں گے. ظاہر شاہ شیرازی آپ کا بہت شکریہ. ناظرین یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور اب ہم بات کریں گے پاکستان میں منشیات کے بڑھتے رجحان کے حوالے سے. خطرناک حد تک جڑیں مضبوط ہو چکی ہیں اور اقوام متحدہ کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق پاکستان میں 76 لاکھ سے زائد افراد نشے کے عادی ہیں, جن میں 78% مرد اور 22% خواتین شامل ہیں. ہر سال 40,000 افراد اس لعنت کا شکار ہو رہے ہیں, جبکہ کراچی میں جو مصطفیٰ قتل کیس ہوا ہے اس میں بھی شہر میں بڑے منشیات نیٹ ورک کے حوالے سے ہوش شبہ انکشافات سامنے آئے ہیں. دوسری طرف اینٹی نارکوٹکس فورس کی کارروائیاں بھی جاری ہیں, جس نے مختلف شہروں میں 8 کارروائیوں کے دوران 11 ملزمان کو گرفتار کر کے 311.95 کلو گرام منشیات برآمد کی, جن کی مالیت 25 کروڑ 61 لاکھ سے زائد ہے. سعودی عرب میں منشیات سمگلنگ کی سزا موت ہے, مگر پھر بھی ایسے واقعات رکنے کا نام نہیں لیتے ہیں. حالیہ واقعے میں اسلام آباد ایئرپورٹ پر ASF نے ریاض جانے والی پرواز میں 1.960 کلو آئس ہیروئن سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنائی. منشیات کے استعمال اور سمگلنگ کے اس طوفان کے آگے کیسے بند باندھا جا سکتا ہے, اسی حوالے سے آج بات کریں گے. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہے احتشام صاحب اور پروفیسر فتح محمد برفا صاحب. سر بہت شکریہ آپ دونوں کے وقت کا. احتشام صاحب, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو منشیات سمگلنگ ہے نا یہ بہت ٹائم سے چل رہی ہے اور اس پر کنٹرول نہیں ہو پا رہا. آخر اس کی بنیادی وجوہات کیا ہے؟ سخت قوانین بھی ہیں لیکن پھر بھی اس منشیات سمگلنگ پر کنٹرول نہیں ہو رہا. دیکھیں دو چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کوئی 70 کی دہائی سے آپ سمجھ لیں کہ پاکستان میں یہ کام شروع ہوا تھا, اور بنیادی طور پہ تو آپ دیکھ لیں نارکوٹکس اور ڈرگ کا ہب تو ہمیشہ سے افغانستان ہی رہا ہے. پاکستان اس کا ٹرانزٹ ہے, یہاں سے پھر آگے جاتی ہیں اور پھر پاکستان میں بھی. یہاں پہ اب زیادہ پریشانی کی بات ہے کہ ہماری یونیورسٹیز میں یہ بہت وبا جو ہے نا عام ہو گئی ہے. اب کیونکہ پاکستان نوجوان چند ایک ملکوں میں شامل ہے جن کی نوجوانوں کی آبادی زیادہ ہے, تو یہ ایک لمحہ فکریہ سیریس ایک جس کو کہتے ہیں سوشل پرابلم بن چکا ہے ہمارے لیے. لیکن اس کو روکنے کے لیے, ٹھیک کرنے کے لیے یہاں پہ بھی ہم دیکھ لیں کہ کمپریہنسو پروگرام نہیں ہے. ویسے تو لاز ہیں, ڈرگ ریگولیشن اتھارٹی آف پاکستان ایکٹ 2012 کا بھی ہے, اور اس کے ساتھ ڈرگ ایکٹ
1976 کا بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے، لیکن وہی بات ہے، عمل درآمد نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کیا ہے، کیسے دور ہوگا، کیسے؟ لیکن اب یونیورسٹی کی حد تک تو کہا جا رہا ہے کہ جی وہاں پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں آنم، وہ اب یوں لگتا ہے کہ انڈائریکٹلی انکریج ہی شاید کیا جا رہا ہے، کیونکہ اگر ریسٹرکشن ہو تو آپ اب دیکھیں نا یونیورسٹی اور کالجز کے باہر جس طریقے سے کہتے ہیں لوگ عام پھر رہے ہوتے ہیں، وہ ڈرگس بیچ رہے ہوتے ہیں، خریدی جا رہی ہوتی ہیں، تو اس کو کوئی پوچھ نہیں رہا۔ گھروں میں لوگ ایک پریشانی کا عالم بن گیا لوگوں کے، لیکن اس کو جب تک ریاست کے لیول پہ، حکومت کے لیول پہ اس کو کوئی سیریسلی نہیں لے گا تو میرا خیال ہے یہ مسئلہ بڑھتا چلا جائے گا۔ اب ڈرگ کا مسئلہ تو ساری دنیا میں، اب دیکھیں امریکہ کتنا پھنسا ہوا ہے، نارتھ ساؤتھ امریکہ سے، میکسیکو سے، بولیویا سے، وہاں سے ڈرگ ساری آتی ہیں، وہاں پہ جاتی ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کو روکنے کے لیے انم جو کہا جاتا ہے کہ حکومت کے اندر جو اداروں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری پوری نہیں کر رہے۔ کنائمنس نظر آتی ہے بڑی واضح طور پہ، یہ ہو نہیں سکتا کہ یہ اتنا بے ایمانہ کام، یہ اتنا خطرناک کام جو ہے نا وہ بغیر کسی جس کو کہتے ہیں اندر سے سپورٹ کے نہیں چل سکتا۔ اب اس کو روکنے کے لیے اب یہیں سے آپ لے لیتے ہیں، باقی تو چھوڑتے ہیں، کالجز یونیورسٹی کو ہی لے لیں، چلیں آپ پورے پاکستان میں تو اب کیا کرنا ہے، ان کے لیول پہ تو کوئی پروگرام بننا چاہیے۔ نہیں نظر آ رہا کہ ان کے لیول پہ کوئی اسٹریٹجی بنائی گئی ہے روکنے کے لیے، اور جو ان کے باہر لوگ ڈرگس بیچنے والے ریگولر آ کے بیٹھتے ہیں، ان کو کوئی پوچھ نہیں ہوتا، پکڑتے ہیں معذرت کے ساتھ، ہماری عدالتیں چھوٹی چھوٹی سزائیں دے کے، جرمانے دے کے ان کو چھوڑ دیتی ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ وہی آ کے دوبارہ نشے کی لعنت ہے، یہ تعلیمی اداروں تک بھی پہنچ گئی ہے اور ان پر کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے۔ ڈاکٹر پروفیسر فتح محمد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فتح صاحب، آپ تو خود بھی پروفیسر ہیں اور آپ نے یہ چیزیں خود بھی دیکھی ہوں گی، یونیورسٹی لیول تک کس طرح سے یہ منشیات کی ترسیل کی جا رہی ہے، نوجوانوں کو ان سے کیسے محفوظ رکھا جا سکتا ہے، کس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ بہت شکریہ۔ احتشام صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ ڈرگس کا معاملہ، ایک جملہ اضافہ کر دوں گا کہ افغانستان سے پہلے ایران میں انقلاب آیا۔ یہ جو لیبارٹریز ہوتی تھیں کسی زمانے میں ایران بلوچستان کی سرحد پہ ہوتی تھی، بعد میں جب ایران میں 78 میں انقلاب آیا تو یہ پاکستان منتقل ہوئی اور یقیناً یہ افغانستان چلتی گئی۔ افغانستان میں ویسے بھی پوسٹ یا اوپیم جو ہے اس کی کاشت صدیوں سے ہوتی رہی ہے۔ تو ایک بات تو بہت احتشام صاحب نے جیسے کہی کہ پاکستان میں کوئی بھی لیبارٹری موجود نہیں ہے، پاکستان میں اس فصل کی کاشت بھی نہیں ہوتی، یہ چیزیں باہر سے آتی ہیں۔ تو یقیناً جب تک ریاست حکومت کی سرپرستی یا ان میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی سرپرستی، ہم اس کی 40-50 سال سے بہت بڑی قیمت ادا کر چکے ہیں۔ بالکل، مجھے بھی یونیورسٹی میں پڑھاتے ہوئے تقریباً 40 سال ہو گئے ہیں۔ جب ہم شاگرد تھے تو ہم نے ہیروئن کا نام نہیں سنا تھا۔ میں ارلی 80s کی بات کر رہا ہوں، 70s کی بھی نہیں۔ 80s کے بعد 81 82 کے بعد جو پاکستان میں ہیروئن اور کلاشنکوف کلچر آیا اور اس کی باقاعدہ سرپرستی کی گئی پیسہ کمانے کے لیے۔ اب ایزی منی ایکسیس جو ہے یہ ایک ٹارگٹ ہوتا ہے اور آج دنیا میں جہاں بھی دہشت گردی ہے اس کے لیے پیسہ چاہیے۔ پیسہ کمانے کا سب سے بڑا ذریعہ ڈرگس کو بنایا گیا۔ اس میں یقیناً انٹرنیشنل مافیاز بھی شامل تھیں، اس میں یقیناً وہ ملک جو آج امریکہ کی بات کی گئی، امریکہ نے خود سپورٹ کیا پاکستان میں، افغانستان میں آج امریکن جنریشن تباہ ہو رہی ہے۔ سیم پاکستان کی اگر بات کی جائے، جیسے آپ نے کہا، پروفیسر صاحب ایک چیز بتائیں، پروفیسر صاحب ایک چیز فرمائیے گا، آپ نے بڑے خوبصورت طریقے سے ایران کا اور افغانستان کا بتایا بھی ہے۔ ابھی یہ جو کہا جاتا ہے کہ جب بھی افغانیوں کو پیسے کی ضرورت پڑتی ہے، دیکھیں 2000 مجھے یاد ہے 94 میں جب طالبان کی حکومت آ گئی تھی تو یہ اوپیم کی کاشت ٹوٹل بند کر دی گئی تھی، جلا دیا گیا تھا۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ دوبارہ سے جب ان کو پیسے کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ کہتے ہیں بہت بڑی ٹریڈ ہے، 800 سے $1 بلین سالانہ اس پہ آتا ہے۔ اور اسی سے اسلحہ بھی اور تمام جرائم، جیسے ابھی آپ نے جو بات کی، اس میں صرف اضافہ یہ کرنا چاہوں گا کہ یہ جتنا کام ہے، جب تک اس میں یہ واضح طور پہ میں بات کرنے کا عادی ہوں، اس پہ ہم کئی پی ایچ ڈی، میرے چھوٹے بھائی ہیں انہوں نے ڈرگس پہ ارلی 2000 میں پی ایچ ڈی مکمل کر لی تھی۔ اے این ایف بھی موجود ہے اور انٹرنیشنل ادارہ جو ہے وہ بھی موجود ہے پاکستان میں، اسلام آباد میں۔ اب افغانیوں کو آپ اسلام آباد سے نکال کے کراچی بھیج رہے ہیں۔ آپ کو بہت بڑی یہ خبر ملتی ہوگی کہ جیسے اسلام آباد میں سختی کی گئی ہے، 40-50 لاکھ سے زیادہ افغانی کراچی میں انلیگل موجود ہیں
उनका ज्यादातर कारोबार बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इनकी मौजूदगी है जिसकी वजह से स्मगलिंग हो रही है। अच्छा, इसके पीछे आप क्या समझते हैं, कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं उनकी कमजोरी है या फिर क्या वजूहात है? इनके पीछे ऐसे कौन से अवामिल हैं जो इनको कंट्रोल नहीं कर सकते? जो भी इदारे उनके नाम अगर ले लिए जाएं तो ये उनके बच्चों का, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है, इनको यकीनन जागना चाहिए, आज नहीं तो कल। पाकिस्तान में अब जो आपने यूनिवर्सिटीज में, मैं खुद आज भी एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ाता भी हूँ, वहीं रहता हूँ और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में काम करता रहा हूँ, एक वाइस चांसलर की हैसियत से लेके एक प्रोफेसर की हैसियत से इंतहाई जिम्मेदारी के साथ बता रहा हूँ कि लड़कियों की तादाद जो अभी आपने 22% बताई है, आज से 20 साल पहले 5% गर्ल्स जो है वो नशा इस्तेमाल करती थी, आज उनकी तादाद ये बहुत कम है, अंडर एस्टिमेट है। मेरा अंदाजा है कि 40 से 50% लड़कियां जो है, जो यंग बच्चियां हैं, और ये सब यंग बच्चे हैं, अंडर 20 या अंडर 30 एज के बच्चे हैं पाकिस्तानी, जिनकी 40, 50, 60 तो 1 करोड़ तक तादाद होने वाली है ये बच्चे। अच्छा, ये वो नशा है, आपने देखा होगा जो कत्ल है, हैदराबाद में एक वालिद का कत्ल अपने बच्चे के हाथों हुआ, तो 76 आवर तक, जिसको आप आइस कहते हैं, ये नशा दे दिया जाए या नशा इस्तेमाल कर लिया जाए तो वो बच्चा अपने बाप को कत्ल करने से भी गुरेज नहीं करता। कोई क्राइम हो तो उसमें इन्वॉल्व हो जाता है। ये जितने क्राइम्स हैं इसमें ज्यादातर पॉलिटिकल जमातें भी शामिल थी, जिन्होंने अपने कारकुनों को नशा देके लोगों को मर्डर कराया, और उस पर बात करना चाहें तो की जा सकती है। तो इसी तरह से चाहे वो मजहबी जमातें हों, चाहे वो लसानी जमातें हों, चाहे वो सरकारी इदारों की जो परफॉर्मेंस को छोड़ देते हैं, लेकिन ये जो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ की जो आप बात कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी के आप खुद प्रोफेसर हैं, आप देखें यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट, कॉलेजेस की मैनेजमेंट अपने तौर पे क्या कर रही है। चलें, हम जो अदारे हैं वो तो अपना काम नहीं कर रहे। मैं आपको एहतशाम साहब वाज़ेह तौर पे बताऊं, 2017 से लेके 21 तक मैं यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध का वाइस चांसलर था। जब मैंने बॉयज हॉस्टल वहां मौजूद है उनका दौरा किया तो आप यकीन कीजिए मुझे नशे की चीजें मिली। मैंने 4 साल सख्ती की और वो इंतहाई खुशी होगी कि मेरे यूनिवर्सिटी 4 साल में नो स्मोकिंग जोन थी। मैं किसी बच्चे को सिगरेट पीने की भी खुल्लम खुला इजाजत नहीं देता था। यूनिवर्सिटी में एक वाइस चांसलर एक्टिव हो जाए तो यूनिवर्सिटीज का इलाज किया जा सकता है, क्योंकि पावर जो है वन मैन शो होता है। अगर वाइस चांसलर जो भी हैं वो थोड़ी सी भी कोशिश करें, अपनी आंखें खुली रखें, अपने ऑफिसर्स को जो है थोड़ा सा इस पे सख्ती करें कि बच्चों को नशा नहीं करने देना। ये कोई बड़ा चैलेंज नहीं है, यूनिवर्सिटीज में रोका जा सकता है, लेकिन इसके लिए कमिटमेंट किया जा सकता है। प्रोफेसर साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा, ये जो है स्मगलिंग की नेटवर्क क्या इतने मजबूत है कि कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो भी बेबस हैं इनके सामने? ये तो हम अपनी सतह पर बात कर रहे हैं कि हम इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन ये कानूनी इदारों की भी तो जिम्मेदारी है ना, मेन तो उनका है ना कि स्मगल ही क्यों होने देते। अब मुस्तफा केस में आप देखें ना, ये जाली किस्म का जो मुकाबला हुआ था, मैं उसको जाली मुकाबला कहता हूँ। क्या ये मुमकिन है कि एक बच्चा जो वो टीनेजर या अर्ली 20s में था वो 4 घंटे तक पुलिस को रोक सके? वो डिफेंस जैसा इतना सेंसिटिव इलाका है, इसमें अगर डीएसपी और इसमें एसपी या पुलिस अगर शामिल ना हो, आई एम सॉरी टू से दैट, क्या एक बच्चे में इतनी हिम्मत थी कि 4 घंटे तक पुलिस को दाखिल ना होने दे? ये नाकामी है जिसे हमें कबूल करना चाहिए। मैं बहुत वाज़ेह तौर पे कहता हूँ कि ये बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक इंटरेस्ट, पैसे का कमाल है। हम जिस मुल्क में पैसा ईमान बन जाए, हर चीज बिकती हो, बच्चों के यकीनन उस माँ से जाके पूछिए जिसका जवान बच्चा चाहे वो नशे का आदी हो, क्योंकि माँ होती है, आपने देखा होगा उसको चीखते चिल्लाते हुए। एक माँ नहीं है, हजारों माएँ हैं जो अपने बच्चे खो चुकी हैं। आप अगर जाके देखें सड़कों पे ये बच्चे मिलेंगे आपको, जो वो ड्रग तो काल किस्म के रिहैबिलिटेशन सेंटर है जो पैसे कमा रहे हैं, वहां जाके बच्चों में स्टडी कीजिए, जिंदा लाशें हैं। इस लानत से जो हमारी यंग जनरेशन है उसको डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद किया जा रहा है, इस पर कंट्रोल करना इंतहाई ज़रूरी है। जबकि जो मनशियात की स्मगलिंग की सज़ा है सऊदी अरब में, वहाँ पर सज़ाए मौत है, और यहाँ पर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे वो कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर। टाइम हमारे पास कम है। प्रोफेसर फतेह मोहम्मद हमारे साथ मौजूद थे, सर बहुत शुक्रिया आपके। एहतशाम साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। नाजरीन, बच्चों को जिनसी इस्तेहसाल से बचाने के लिए महकमा दाखिला पंजाब ने अहम कदम उठा लिया है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को मरासला लिखकर हिदायत की गई है कि गुड टच और बैड टच से आगाही निसाब का हिस्सा बनाई जाए। डरना नहीं, रिपोर्ट करना है, ये अब इब्तदाई क्लासेस के बच्चों को सिखाया जाएगा। मरासले में वालिदैन और असातिज़ा को भी बच्चों की रहनुमाई की जिम्मेदारी दी गई है। पंजाब में बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल के अदाद-ओ-शुमार बहुत खौफनाक है। कौमी असम्बली कायमा कमेटी में पेश पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में गुज़श्ता 5 साल में कम उम्र बच्चों से जिनसी ज़्यादती के 5623 केसेस सामने आए हैं, जबकि हुकाम के मुताबिक जिनसी इस्तेहसाल का शिकार बच्चे ज़िंदगी भर नफ्सियाती मसाइल का सामना कर सकते हैं। लिहाजा बच्चों को महफूज बनाने और मुजरिमों को कानून के शिकंजे में लाने के लिए फौरी इक़दामात ज़रूरी है। महकमा दाखिला पंजाब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के ज़रिए गुड टच बैड टच आगाही मुहिम भी तैयार कर रहा है ताकि नस्लों को महफूज बनाया जा सके। इसी पर बात करेंगे। हमारे में इस वक्त मौजूद है हमारी गेस्ट सारा अहमद, चेयरपर्सन है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो। सारा साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सारा साहबा, जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं ये इंतहाई नाजुक और सेंसिटिव टॉपिक है। जो निसाब में ये तब्दीली की गई है बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए, ये काफ़ी है या इसमें मज़ीद इक़दामात की भी ज़रूरत है? देखिए, पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि मतलब आई एम रनिंग दिस डिपार्टमेंट सिंस द लास्ट 6 ईयर्स। ये होम डिपार्टमेंट के साथ एसोसिएटेड है। मैं तो बहुत दफ़ा हमारी बोर्ड की मीटिंग में बहुत दफ़ा कह चुकी हूँ कि हमें इस पे जो है ना वो एक्शन लेना चाहिए। हमें स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलके सिलेबस का पार्ट बनाना चाहिए इसको। तो आई बीन रियली लाइक एडवोकेटिंग अबाउट इट। अब फाइनली होम डिपार्टमेंट ने दिस रिटन टू द स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट। दिस वाज जस्ट वन स्टेपिंग स्टोन। ये एक स्टेप है जो हमने लिया है इस डायरेक्शन में। एंड मजीद जो है बहुत कुछ करने की जरूरत है। ऑफकोर्स अवेयरनेस रेजिंग ज्यादा करने की जरूरत है। स्ट्रॉन्ग अकाउंटेबिलिटी का नेटवर्क होने की जरूरत है। तो ये एक कदम है जो लिया गया। दिस इज वेरी पॉजिटिव कि बच्चों को स्कूल में सिखाया जाए गुड टच और बैड टच में डिफरेंस क्या है और किस तरह वो अपने आप को महफूज कर सकते हैं। जब कोई केस आए उनके वो रिपोर्ट करें एंड ऑल दैट। तो ये एक पहला कदम है, लेकिन बहुत कुछ और करना बाकी है। अच्छा सारा साहबा, पंजाब में अगर हम देखते हैं तो पंजाब में बच्चों से जो जिनसी ज़्यादती के वाक़या तो उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। आपके ख्याल में इसकी बड़ी वजह क्या है? बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पंजाब की पॉलिसी जो है वो बेहतरीन है और दूसरे सूबों में भी नाफिज करने पर भी कुछ काम हो रहा है या नहीं? देखिए, पंजाब इज द बिगेस्ट प्रोविंस इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन, इसलिए केसेस ज़्यादा रिपोर्ट भी होते हैं। और मैंने देखे केसेस होते तो थे पहले भी, लेकिन रिपोर्ट नहीं होते थे। अब वो रिपोर्ट होना शुरू हो गए, विच इज़ अ पॉजिटिव थिंग। लेकिन ऑफ कोर्स केसेस आइडियली होने ही नहीं चाहिए। इसके लिए हम काफी अवेयरनेस रेजिंग करते हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो बियॉन्ड आवर कैपेसिटी करता है। हमने रेस्क्यू किए हैं कोई हजारों अब्यूज विक्टिम्स को। अगर आप हमारे किसी सेंटर का विजिट करें, वी रिहेबिलिटेट दीज विक्टिम्स। हम इनकी साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करती हैं वहाँ पे। और अभी हमारे पास कोई 1200 से ज्यादा बच्चे मौजूद हैं जिनकी हम काउंसलिंग कर रहे हैं, जो कि कभी ना कभी जिंदगी में इस अब्यूज का शिकार हुए। एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट टू ब्रिंग देम बैक टू लाइफ, जिस तरह आपने इंट्रोडक्शन में भी मेंशन किया, क्योंकि वो जो है ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं पूरी जिंदगी। तो इसके अलावा जो है वो अवेयरनेस रेजिंग कैंपेन्स की जा रही है सब डिस्ट्रिक्ट में पंजाब की। और आई थिंक अकाउंटेबिलिटी भी बहुत जरूरी है कि अगर जब ऐसा कोई जुर्म आए, हम देखते हैं मुजरिमों को सजा नहीं मिलती। जो हमारा कन्विक्शन बिल्कुल सारा साहब बिल्कुल ठीक कह रही है। असल वजह ही यही है कि जब कोई इस तरह का केस सामने आता है तो मुजरिम को सजा नहीं दी जाती। अगर सजा दी जाए तो डेफिनेटली फिर पहले इससे इस तरह लोग सोचेंगे इस तरह करने से पहले। लेकिन मसला यही है कि सजा ही नहीं दी जाती है। कोई इस तरह का केस सामने आता ही नहीं है कि जिसमें हमें पता चले कि इसने ये वाला जुर्म किया तो इसकी वजह से इसको ये सजा मिली। जी, मैं आपको बताऊं, हमने इनफैक्ट अभी रिसेंटली सेमिनार किए इन्वॉल्विंग ऑल द जजेस। ये पहली दफा हमने इस्लामाबाद में सेमिनार किया इन्वॉल्विंग ऑल रेलेवेंट जजेस, उनको अवेयरनेस देने के लिए। एंड अभी हम ईद के बाद एक और करने वाले हैं चाइल्ड प्रोटेक्शन पे, ताकि हम चाहते हैं जो जुडिशरी का जो अमल है ना वो भी तेज किया जाए। प्रोसिक्यूशन, इन्वेस्टिगेशन, जुडिशरी, हम पुलिस को भी देते हैं क्योंकि हम देखते हैं हर जगह बहुत लूपहोल्स हैं व्हेन इट कम्स टू चिल्ड्रन एंड चाइल्ड अब्यूज। They people don't know FIR, which section to impose. So, basically telling them, educating them is very important. क्योंकि अकाउंटेबिलिटी तभी होगी ना जब ये लोग सेंसिटाइज होंगे, जो लोग ये कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं। तो ये अकाउंटेबिलिटी भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि सजाएं दी जाए, तो सजाएं टीवी पे आई जाए। और प्लस मैं चाहती हूँ
کہ جو ہماری عوام ہے, جو سٹیزنز ہیں, شہری ہیں, ان کے اندر بھی اویئرنیس ہو. ان کو چاہیے کہ کم عمر جو ہے وہ بچوں کو بالکل سارا صاحب اویئرنیس جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اچھا مجھے آپ سے ایک چیز پوچھنی تھی کہ یہ اویئرنیس دی جا رہی ہے گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کے ذریعے, اور یہ مہم کو آپ خود بھی دیکھ رہی ہیں, تو کس طرح سے بچوں کو اس پر پریکٹس دی جا رہی ہے, یا پریکٹیکلی کر کے دیا جا رہا ہے, دکھایا جا رہا ہے ان کو کہ یہ گڈ ٹچ ہے, یہ بیڈ ٹچ ہے, اس بارے میں بھی کچھ بتائیے. دیکھیے ہم نے جی بالکل, دیکھیے ہم جو سلیبس ہے ٹیکسٹ بک کا بچوں کے, ادھر اس میں ایک چیپٹر موجود ہو جس میں چائلڈ ابیوز کے اوپر ان کو ایجوکیشن دی جائے اور گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کا فرق بتا جائے. وہ اپنے پیرنٹس کو انفارم کریں اگر کوئی ایسا واقعہ ہے, وہ اسٹرینجرس کو ٹرسٹ نہ کریں. بہت اچھے جو ہے نا اینیمیشنز کے ذریعے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کی جائے گی. ابھی تو ایک لیٹر لکھا گیا, اٹ ہیز ناٹ بین امپلیمنٹڈ یٹ, بٹ وی گونا ٹرائی آور بیسٹ کی امپلیمنٹیشن ہے. اور اس کے علاوہ ہماری ہیلپ لائن ہے 1121. میں آپ کے چینل کے تھرو لوگوں کو بتانا چاہوں گی کہ اگر زیادتی کا واقعہ دیکھے, کبھی کسی بچے کو گمشدہ بچہ دیکھے یا کوئی اب نارمل ایکٹیویٹی دیکھے تو ہمیں انفارم کریں ہماری ہیلپ لائن 1121 پہ. بالکل سارا صاحبہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. سارا احمد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بالکل ناظرین, بچوں کو جنسی استحصال سے بچانے کے لیے ان کو اویئرنیس دینا بہت ضروری ہے. اور اب ہم پروگرام کے آخر میں بات کریں گے, جو پاکستان کی فضا ہے وہ مسلسل زہر آلود ہو رہی ہے. ایئر کوالٹی مانیٹرنگ فرم IQ Air کی تازہ رپورٹ کے مطابق 2024 میں پاکستان دنیا کے آلودہ ترین ممالک میں تیسرے نمبر پر رہا. یہ درجہ بندی فضا میں موجود خطرناک PM 2.5 ذرات کی مقدار کی بنیاد پر کی گئی, جبکہ عالمی معیار کے مطابق اس کی مقدار 5 مائکرو گرام فی مکعب میٹر ہونی چاہیے, لیکن پاکستان میں یہ 73.7 مائکرو گرام تک پہنچ چکی ہے. خوفناک بات یہ ہے کہ نومبر اور دسمبر کے مہینے میں یہ مقدار 200 سے بھی تجاوز کر جاتی ہے. تحقیقات سے یہ معلوم ہوا ہے کہ فضائی آلودگی کی اصل جو وجوہات ہیں وہ گاڑیاں ہیں, موٹر سائیکلیں ہیں, رکشے ہیں اور ناقص ایندھن پر چلنے والی صنعتیں ہیں, جبکہ اسموگ اور فصلوں کی باقیات کا کردار بھی محدود ہے. اس لیے اسموگ اب پاکستانیوں کے لیے مستقل روگ بن چکا ہے, جس سے بچنے کے لیے بھی اسکول کالج بند کیے جاتے ہیں. کبھی ورک فرام ہوم کی پالیسی سامنے آتی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ایسے کر کے ہم اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں. ماہرین تو کہتے ہیں کہ پبلک ٹرانسپورٹ کا بہتر نظام, انڈسٹریل اخراج پر کنٹرول اور صاف توانائی کے فروغ کے بغیر آلودگی کا خاتمہ جو ہے وہ ممکن نہیں. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں کلائمیٹ چینج ایکسپرٹ احمد رافع عالم صاحب. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. السلام علیکم جی, بلانے کا بہت بہت شکریہ. احمد صاحب, پاکستان میں جو فضائی آلودگی کی سب سے بڑی وجوہات ہیں وہ گاڑیاں ہیں, موٹر سائیکلیں ہیں اور صنعتی اخراجات ہیں. ان مسائل پر قابو کس طرح پایا جا سکتا ہے اور حکومت کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ قابو کرنے سے پہلے میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ ہوائی آلودگی کو سمجھنے کے لیے اور اس کو قابو کرنے کے لیے ہمیں یہ ایئر پولوشن مانیٹر کی ضرورت ہے. اور یہ پورے پنجاب, پورے پاکستان میں جب مانیٹرز لگیں گے اور چلیں گے سالانہ طور پہ, ہمیں جب ڈیٹا ملے گا تب ہمیں جا کے صحیح طرح پتہ چلے گا یہ ہوائی آلودگی کتنی ہے, شدت کتنی ہے, کہاں کتنی شدت ہے اور کہاں سے آ رہی ہے. اس وقت حکومت پنجاب کے پاس 3 رپورٹس ہیں, 2018 کی اور 2022 کی, جس میں آپ سمجھ لیں جو میتھڈالوجی ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے, لیکن ان 2-1 رپورٹ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تقریباً آدھی ہوائی آلودگی جو ہے وہ گاڑیوں کے دھوئیں کی وجہ سے ہے. اور اس کو جب سمجھتے ہیں تو پھر ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ پاکستان کے اندر جو پیٹرول اور ڈیزل کا معیار ہے اس کو بہتر کرنا پڑے گا. اور اس کے لیے ہمیں جو ہماری ریفائنریز ہیں, 5 ریفائنریز پاکستان میں, ان کو انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی اپنے پیٹرول اور ڈیزل کے معیار کو بہتر کرنے کے لیے. یہ نہ کوئی سستا کام ہے, نہ یہ کوئی راتوں رات کیا جا سکتا ہے. اس میں لگیں گے پیسے اور اس میں لگے گا وقت اور ٹائم. اور اس کے لیے ہمیں ایک قسم کی سیاسی سوچ چاہیے جو کہ یہ 5 سال کے الیکشن سائیکل سے زیادہ مستقبل اور پائیدار ہو, جس کے نتیجے میں اس طرح کے لانگ ٹرم اور مہنگے پروجیکٹ جو یہ میں نے صرف ایک چیز کی, آپ نے پبلک ٹرانسپورٹ کی بات کی, وہ بھی ہے, یہ رینیوبل انرجی پہ بھی آنا پڑے گا. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ راتوں رات نہیں ہو سکتی, ان میں ٹائم لگے گا اور ان میں کافی پیسے لگیں گے اور اس میں پھر پولیٹیکل ول کی بھی بہت شدید ضرورت ہے. لیکن یہ سارا کچھ جو ہے اٹ ڈیپینڈز آن گڈ ڈیٹا. اگر ہمارے پاس ادھر کیا کہتے ہیں مانیٹر نہیں ہے تو پھر ہم ایک قسم کے تکے مار رہے ہیں. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ پچھلے 2 مہینوں میں پنجاب میں پہلے جو صرف 5 مانیٹر ہوتے تھے, اب تقریباً 30
आ गए और लगने वाले हैं, और मेरा ख्याल है कि आने वाले सालों में हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है, समझ जो है हवाई आलूदगी की, वो बेहतर होगी। और ये पॉलिसीज़ जो है ये फिर आसान नहीं, लेकिन इन पे जो डेटा है वो चूँकि इतना अच्छा होगा, इन पे फिर अमल करना ही पड़ेगा। बिल्कुल अमल करना पड़ेगा। अच्छा राफिज साहब, जैसे पंजाब की हम बात करें तो पंजाब में फ़ज़ाई आलूदगी जो है वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से तालीमी इदारों को बंद करना पड़ता है, या फिर जो बीमारियां हैं वो फैलने लग जाती हैं। अभी पिछले कुछ महीनों पहले जो पंजाब में तालीमी निज़ाम है वो इस फ़ज़ाई आलूदगी की वजह से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ था। तो आप क्या समझती हैं, इसके हवाले से हुकूमत ने क्या इक़दाम किए, क्या मौसर इक़दाम किए? देखिए, ये जो इक़दामात है स्कूल बंद करने का, इसकी मुझे कोई ख़ास समझ नहीं आती। अच्छा। स्कूलों में जो हवाई आलूदगी है वो उतनी ही होगी जो कि घरों में होगी, तो आप बच्चों को इस तरह बचा नहीं रहे उनके स्कूल बंद करके, आप उनकी तालीम रोक रहे हैं। उनका माइंडसेट ये है ना कि घर में रहकर बच्चे इससे महफूज रह सकते हैं, क्योंकि वायरल इन्फेक्शंस काफ़ी फैलते हैं इस फ़ज़ाई आलूदगी। बिल्कुल, हवाई आलूदगी आपके घर, अगर आपके पास एक मशीन, ये एयर प्योरीफायर नहीं होगा जो कि मेरे पीछे इधर दफ्तर में मेरा लगा हुआ है, तो आपके कमरे के अंदर अच्छी हवा मिलेगी नहीं, वो उतनी बुरी होगी जितनी बाहर है। तो ये स्कूल बंद करना, मुझे इसकी कोई खास समझ नहीं आती है। मुझे वो वक्त याद है जब कोविड के दौर के अंदर जो लॉकडाउन हुए थे, उसके नतीजे में आपको याद होगा 3-4 दिन के अंदर, चूंकि सनत नहीं चल रही थी, गाड़ियां नहीं थी, 3-4 दिन के अंदर हवा साफ हो गई थी, हमें आसमान नजर आना शुरू हो गया था, रात को तारे भी नजर आते थे। तो वी नो एग्जैक्टली व्हाट नीड्स टू बी डन। और मुझे क्या कहते हैं, दुख इस चीज का है कि हमें मालूम है कि हमें क्या क्या चीजें करनी चाहिए, और हवाई साफ हवा हमारे कितने करीब है, लेकिन वो जो ये जो इक़दामात हैं ये काफी वजनी हैं। इन पे जब आप अमल करेंगे तो फिर जो मौजूदा सिस्टम है पूरे इस मुल्क को चलाने का, जिस तरह हम बिजली बनाते हैं, जिस तरह हम प्राइवेट ऑटोमोबाइल्स लीज करते हैं, ये सारा निज़ाम तब्दील करना पड़ेगा। बिल्कुल। अच्छा राफिज साहब, पाकिस्तान में जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं उनकी भी तो राहमवार की जा रही है, ग्रीन एनर्जी को मुतारफ कराया जा रहा है, तो इस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए जी, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, मेरे ख्याल से अगर 2 व्हीलर्स और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ जाएं तो आप एक दो चीज़ें आप देखेंगे। एक तो हवाई आलूदगी थोड़ी सी बेहतर होगी, और दूसरा जो हम बाहर डॉलर भेजते हैं पेट्रोल खरीदने के लिए, वो डॉलर बाहर कम जाना शुरू हो जाएंगे, और हमारा खजाना जो है वो थोड़ा सा मजबूत होना शुरू हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी जो है वो बहुत अच्छा आइडिया है, और इस पे हुकूमत पे और अमल करना चाहिए, ताकि जो लो इनकम लोग हैं जो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट और मोटरसाइकिलें इस्तेमाल करते हैं, इनके हाथों ये टेक्नोलॉजी जल्द से जल्द पहुंच जाए। बाकी जो अमीर लोग हैं जो ये SUVs खरीदते हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, ये छोटा सा तबका है, इनसे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये महदूद है, बहुत लिमिटेड है। ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को जदीद बनाने के लिए यकीनन इक़दाम की जो है वो बहुत सख्त ज़रूरत है, जिससे फ़ज़ाई आलूदगी जो है वो उसको बेहतर किया जा सकेगा, एयर क्वालिटी के इंडेक्स को बेहतर किया जा सकेगा। हमारे साथ मौजूद थे क्लाइमेट चेंज एक्सपर्ट अहमद राफ़ी आलम साहब, बहुत शुक्रिया। इसी के साथ ही नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त हुआ है ख़त्म, हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।